بناؤں کس لیے پھر میں بھلا مغضوب کی صورت میرے محبوب کو محبوب ہے محبوب کی صورت میرے محبوب کو محبوب ہے محبوب کی صورت میرے محبوب کو محبوب ہے محبوب کی صورت مضروب کی صورت کہاں پھر انتساب آخر مناسب ہے نبی کے ساتھ اگر نسبت نہیں رکھتی کسی منصوب کی صورت میرے محبوب کو محبوب ہے محبوب کی صورت میرے محبوب کو صورت مخالف شکل کیوں ہے باوجود دعوی الفت پسند آئی نہیں کیا آپ کو محبوب کی صورت میرے سرکار کی سنت مکرم ہے منور ہے سمجھتے ہیں اسے پھر کیوں معیوب کی صورت میرے محبوب کو محبوب ہے محبوب کی صورت میرے محبوب کو محبوب ہے محبوب کی صورت لباس اغیار کا صورت عدو کی طور دشمن کے ذرا خدا کے دین کو خود پر اگر غالب نہیں رکھا تو پھر رہنا پڑے گا دہر میں مغلوب کی صورت میرے محبوب کو محبوب ہے محبوب کی صورت میرے محبوب کو محبوب ہے محبوب کی صورت میرے مرشد نے جب زندہ کیا ہے تھانوی مسلک تو اس نااہل سے بھی کام لے مجذوب کی صورت دل حساس میں جذبات کا برپا تلا تم تھا اثر نے آپ تک پہنچا دیا مکتوب کی صورت میرے محبوب کو محبوب ہے محبوب کی صورت میرے محبوب کو محبوب ہے محبوب کی صورت میرے محبوب کو